السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج عالم اسلام کے عظیم رہنما اور امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے آخری نشانی ابن امیر شریعت سید عطا المحمد شاہ بخاری اس دنیا سے رخصت فرما گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے آخری اور سب سے چھوٹے فرزند مجلس احرار اسلام کے صدر ابن امیر شریعت سید عطا المحمد شاہ بخاری سخت علالت کے بعد آج 6 فروری 2021 کو بروز ہفتہ اس دار فانی سے رخصت فرما گئے. آپ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے چھوٹے فرزند تھے. سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے 4 بیٹے تھے، جن میں سے 3 پہلے اس دنیا سے رخصت فرما چکے تھے، اور آپ ان سب میں سے چھوٹے فرزند تھے جو اس وقت آج 6 فروری کو انتقال فرما گئے. سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ساری زندگی عقیدہ ختم نبوت کے لیے وقف کر دی. اسی طرح ان کے بیٹے سید عطا المحمد شاہ بخاری نے بھی اپنی ساری زندگی عقیدہ ختم نبوت کے لیے وقف کر دی. آپ کچھ عرصے سے سخت علیل تھے، لیکن اس علالت کے باوجود ہر سال 12 ربیع الاول کو منعقد ہونے والی سالانہ ختم نبوت کانفرنس جناب نگر میں ضرور شریک ہوتے تھے، بلکہ گزشتہ سال کچھ سال میں تو آپ ایمبولنس پر کانفرنس میں شریک ہوتے اور وہیں سے مختصر لیکن جاندار خطاب فرمایا کرتے تھے اور قادیانیوں کو دعوت اسلام دیتے. آپ کی نماز جنازہ کل بروز اتوار 7 فروری بوقت 11 بجے قلعہ کہنا قاسم باغ اسٹیڈیم ملتان میں ادا کی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مغفرت فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین.